السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. یہ المجتمع کی خبر ہے جمعرات کی، 9 ستمبر کی. یہ ہم پڑھ رہے ہیں الامم المتحدہ، اقوام متحدہ سے یہ خبر آئی ہے. تضرر 100,000 شخص، یعنی 1,02,000 لوگ نقصان اٹھا گئے ہیں. جراء الامطار فی السودان، بارش کی وجہ سے سودان کے اندر. اعلنت الامم المتحدہ الخمیس، جمعرات کے دن اقوام متحدہ نے اعلان کیا. جمعرات کے دن اقوام متحدہ نے اعلان کیا، تضرر اکثر من 100,000 و 2,000 شخص من السیول والامطار. کیا اعلان کیا؟ کہ 102,000، مطلب 1,02,000 لوگوں کو نقصان ہوا. تضرر مطلب نقصان ہوا، متاثر ہوئے. من السیول والامطار، بارش اور سیلاب کی وجہ سے. وانہیارا 20,400 منزل کلیا وجزئیا منذ بدایت موسم الامطار بالسودان. انہیارا یہاں آ گیا، اس سے پتا چلا یہ تضررا پڑھا جائے گا. اعلنت کا مفعول ہے، اعلنت تضررا اکثر من، اعلان کیا اس بات کا کہ 1,02,000 لوگ متاثر ہوئے ہیں سیلاب اور بارش سے، اور اس بات کا بھی اعلان کیا کہ منہدم ہو گئے. انہیار معنی منہدم ہو جانا، دھڑام سے گر گئے ہیں. 20,400 مکانات کلی یا جزوی طور پر وہ منہدم ہوئے ہیں بارش کے موسم کی شروعات سے لے کر آج تک سودان کے اندر. وقال مكتب الامم المتحده للشؤون الانسانيه، اور یونائٹڈ نیشن آفس برائے انسانی امور، اس نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ ہطلت امطار غزیرة ومفاجئة حتى الآن في 13 ولاية من اصل 18 ولاية. اقوام متحدہ کے دفتر نے کہا برائے انسانی امور اپنی رپورٹ میں کہ موسلا دھار بارش نازل ہوئی ہے. اطالہ من نازل ہونا، بارش کا ہونا. موسلا دھار بارش ہوئی ہے اور مفاجئہ اور اچانک ہونے والی بارش ہے. ف
فاجا یفاجئ من اچانک ہونا، مفاجئ فاعل کا صیغہ ہے. حتی الان اب تک 13 صوبوں کے اندر 18 صوبوں میں سے موسلا دھار اور تیز اور اچانک بارشیں ہوئی ہیں. وتضرر اکثر من مئتی الف من مئت الف و الفین شخص، 1,02,000 لوگ متاثر ہو گئے ہیں. فی جمیع انحاء البلاد، ملک کے تمام علاقوں میں. من الامطار والفیضانات، بارش اور سیلاب کی وجہ سے. فیضانات سیلاب، بارش اور سیلاب کی وجہ سے. واضافہ، اور اس دفتر نے مزید یہ بات بھی کہی ہے. دمرا 5,500 منزل بالکامل، کہ بالکل برباد ہو گئے ہیں 5,500 مکانات پورے طور پر. وتضرر جزئیا 14,000 و 900 منزل، اور 14,900 مکانات کو جزوی طور پر نقصان ہوا ہے. وحدثت خسائر فی عدد من البنى التحتیۃ العامۃ والاراضی الزراعیۃ، اور نقصانات واقع ہوئے ہیں. حدثت خسائر، متعدد عمارتوں میں، بنا عمارتیں، زمینی عمارتوں میں عام جنرل، اور زراعتی زمینوں میں مطلب کھیتوں میں نقصانات ہوئے ہیں. واوضع المكتب، اور آفس نے کہا کہ انہ سیستمر، کہ وہ جاری رکھیں گے. فی اجراء مزید من التقییمات، جائزہ لینا، مزید جائزہ لینے کا عمل مزید جاری رکھیں گے، اس میں مسلسل لگے رہیں گے. تقییمات جائزہ لینا، متعدد صوبوں کے اندر وہ ایسا کریں گے. سوڈان کے لیے تحقق، تحقیق کرنے کے لیے. من عدد المتضررین، کے کتنے لوگ متاثر ہوئے ہیں، ان کی تعداد کیا ہے. ورصد الاحتیاجات، اور ضروریات کا جائزہ لینے کے لیے، ضروریات کی نگرانی کرنے کے لیے. وحول المساعدات المقدمۃ لہم، اور جو مدد ان کو فراہم کی گئی ہے اس کے سلسلے میں دفتر نے کہا. حصل 11,050 شخص، 11,250، 11,250 لوگوں نے حاصل کی ہیں. علی مواد غذائیہ، غذائی اشیاء، کھانے پینے کی اشیاء حاصل کی ہیں. تکفی لشہر واحد، جو ایک مہینے تک کفایت کر سکتی ہیں. فی ولایت القباریف، گڈریف کے علاقے میں، یہ ایک علاقے کا نام ہے، گداریف مشرق میں ہے، اور دریائے نیل جو شمال میں ہے، اور خرطوم جو وسط سوڈان میں ہے. وولایت جنوب و غرب دارفور، اور دارفور کے جنوبی اور مغربی دونوں صوبوں میں. واضاف، مزید اس نے یہ بات کہی ہے دفتر نے. تلقى نحو 10,000 شخص مواد غذائیہ تکمیلیہ فی ولایت القباریف والجزیرہ
کہ 10,000 لوگوں نے اشیاء خرد و نوش حاصل کی ہیں، گیڈیریف اور جزیرہ اور کردوفان، شمالی کردوفان کے صوبوں میں. کما حصل اکثر من 34,000 شخص على مأوى ومساعدات اخرى في الجزیرہ. جیسا کہ 34,000 لوگوں نے حاصل کیے ہیں مقامات، پناہ گاہ اور فوری مدد مزید جزیرے کے اندر، گڈاریف کے اندر اور شمالی کردوفان کے اندر اور دریائے نیل اور شمالی صوبوں میں. والاربعاء، اور بدھ کے دن امم متحدہ نے، اقوام متحدہ نے کہا، ان السیول اضرت باکثر من 61,000 شخص، کہ سیلاب نے 61,000 لوگوں سے زیادہ لوگوں کو نقصان پہنچایا ہے. فی منطقت الجبلین، جبلین علاقے میں، وائٹ نیل کے صوبے میں جو سودان کے جنوب میں واقع ہے. خلال ایام السبت والاحد والاثنین الماضیہ، گزشتہ 3 دنوں میں، سنیچر، اتوار اور پیر کے. وتسببت السیول والفیضانات حتی الان فی وفات 35 شخصا، اور سیلاب اور فیضانات سبب بنے ہیں 35 لوگوں کی ہلاکت کا. مقارنتا بمئة وارب ثمانية وثلاثين فی العام الماضی، جبکہ گزشتہ سال 138 لوگ تھے. وفق احدث حصیلت حکومیہ، یہ حکومت کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق ہے. حصیلت حکومیہ، حکومت کا اعداد و شمار، احدث، تازہ ترین. وسنوین یستمر موسم الامطار الخریفیہ فی السودان، اور سالانہ یہ خریف کی بارش، یعنی موسم خزاں کی بارش کا موسم سودان میں جون سے لے کر اکتوبر تک جاری رہتا ہے. وتحتیلو، ہتلا یحتلو من نازل تنزلو، اور تحتیلو عادتا امطار غزیرہ، اور عام طور پر سخت بارش ہوتی ہے. وتواجه البلاد خلال هذه الفترة فيضانات وسيولا واسعة، اور ملک کو اس دوران سیلاب اور سخت خطروں کا سامنا کرنا پڑتا ہے بڑے پیمانے پر. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.